باری خبروں کے لیے ہمارے ساتھ تعاون کیا ہے؟ کی موسٹ ایڈوانس ڈرائی چارج ٹیکنیک دیتی ہے تو لانگ لائف فینکس بیٹری سے لائف چلتی جائے. ڈاؤنلوڈ جی بی ایل ڈیجیٹل بینکنگ ایپ فور دا نیو یو. خدا کا بیٹری لگاؤ, ہیلتھ سٹارٹ ہو جاؤ. اپ گریڈ ٹو 10 لو 4G سپیڈ جو ہر پاکستانی چاہے. کاروباری شعبے میں آگے بڑھنے کے لیے مالی ادارہ کارانداز پاکستانی خواتین کو 64 ملین روپے کی گرانٹ فراہم کرے گا. معاہدے پر اسلام آباد میں دستخط ہو گئے. وجہ خانن کی رپورٹ دیکھیے. وومین انٹرپرینیورشپ چیلنج 2017 میں حصہ لینے والی 15 کامیاب کاروباری خواتین اور مالی تعاون فراہم کرنے والے ادارے کرانداز کے درمیان گرانٹ کی فراہمی کے لیے دستخط کی تقریب اسلام آباد میں ہوئی. تقریب میں پنجاب, بلوچستان اور کوئٹہ سے تعلق رکھنے والی ہنرمند خواتین نے بھی شرکت کی. تقریب کے خطاب میں کرانداز کے سی او علی سرفراز کا کہنا تھا کہ مالی تعاون سے ہنرمند اور کاروباری خواتین کو آگے بڑھنے میں مدد ملے گی. اس پروگرام کے تحت ہم نے پائلٹ کیا تھرو انکیوبیٹرز اینڈ ایکسلریٹرز کے خواتین کو فنڈنگ دی جا سکے. اس میں ہمیں بہت پازیٹیو رسپانس آیا. سینکڑوں میں اپلیکیشن تھیں, اس میں سے شارٹ لسٹ کر کے 43 پارٹیسپینٹس کو ہم نے انگیج کیا اور ان 43 اپلیکنٹس نے 3-4 مہینے کی ٹریننگس کی, بزنس ریلیٹڈ ٹریننگس کی. منصوبے کے تحت کاروباری خواتین کو اپنے کاروبار کو وسعت دینے اور ملازمت کے مواقع فراہم کرنے کے لیے 64 ملین روپے کی گرانٹ دی جائے گی, جس سے دہی اور شہری خواتین مستفید ہو سکیں گی. کیمرامین مدثر داؤد کے ساتھ وجہ ہنین, ڈان نیوز, اسلام آباد.